हमें तो अपनी क़ुव्वत बर्दाश्त पर कभी कभी हैरत भी होती है कि हम हड्डी गोश्त के बने हुए इंसान हैं भी या नहीं हैं। फिर एक बार आप जौहर यूनिवर्सिटी भी आकर देखिए। आप एक बेहतर माहौल और बेहतर मुस्तकबिल के लिए, एक बेहतर कल के लिए अपने आने वाली नस्लों का ख्याल रखिए, उनके लिए बेहतर फैसला कीजिए। ये इदारा आपका है, अगर आप ही इसको नहीं संभालेंगे तो शायद इसकी ईंट और तारे की बुनियादें इसको संभालने में नाकाम रहेगी। समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता मोहम्मद आजम खान को आपने अक्सर मीडिया से बात करते हुए सुना होगा, मीडिया के सवालों के जवाब देते हुए देखा होगा। कभी वो मीडिया से खुद मुखातिब होते हैं तो कभी मीडिया उनसे होता है। लेकिन पहली बार उन्होंने अपना एक वीडियो जारी किया है जिसमें बहुत सी बातें कही हैं। उन बातों के पीछे का मकसद क्या है, जहां तक हम समझे हैं, अब वो चाहते हैं कि जिस तरह से उस सियासी झंझावत में उलझे हुए हैं उससे हटने के बाद जौहर यूनिवर्सिटी को चला सकें। आदाब, नमस्कार, मैं वसीम अख्तर और आप देख रहे हैं द लीडर हिंदी। इस वीडियो में लंबी गुफ्तगू करते हुए आजम खान ने कई अहम बातें कही हैं। एक तो उन्होंने अपनी क़ुव्वत बर्दाश्त का जिक्र किया है कि किस तरह से उनके साथ जो कुछ हो रहा है उन्हें अपनी क़ुव्वत बर्दाश्त पर खुद हैरत होती है। और आने वाले वक्त में जब इन 4-5 सालों का इतिहास लिखा जाएगा तो लिखने वाले तंज करेंगे कि उनके साथ क्या हुआ था। खैर, आजम खान जिस तरह से वीडियो में बातचीत कर रहे हैं उससे साफ जाहिर हो रहा है वो जौहर यूनिवर्सिटी के सफ़र को अब आगे लेके जाना चाहते हैं। इस यूनिवर्सिटी को कैसे चलाया जाएगा और आगे कैसे ये तरक्की करेगी, इसका खाका वो पेश कर रहे हैं। वो ये बता रहे हैं कि जितने भी लड़के यूनिवर्सिटी से पास आउट हुए हैं वो किस तरह से तरक्की की सीढ़ियाँ चढ़े हैं, कहाँ कहाँ हैं, इस बात का भी जिक्र किया है। दरअसल आजम खान को अब ये एहसास हो चुका है कि जितना सियासी नुकसान उनको होना था वो लगभग हो चुका है और जिस तरह मुकदमों का सामना कर रहे हैं उनसे भी उनका पीछा जल्द छूटता हुआ नहीं दिख रहा है। वो अपने वीडियो में पड़ोसी ज़िले का जिक्र कर रहे हैं। पड़ोसी ज़िले से उनकी मुराद शायद मुरादाबाद है, जहां एक्सपोर्टर हैं और मुसलमान रईसों की तादाद वहां ज़्यादा है। वो उन्हें बता रहे हैं कि सिर्फ ड्राइंग रूम में बैठकर मशवरा देने से या बाहर आकर ये बताने से कि ये कर लिया जाए काम नहीं चलेगा, बल्कि इसके लिए अब कोई जिद्दोजहद या मजबूत रणनीति के साथ आगे बढ़ना होगा। वो ज़कात के पैसे का भी जिक्र कर रहे हैं और बता रहे हैं कि किस तरह उसका सही इस्तेमाल नहीं होता। ख़ास तौर से आजम खान अपने इस वीडियो में तालीम को लेकर जिस तरह का दर्द जाहिर कर रहे हैं उससे साफ लग रहा है मुसलमानों के लिए जिस तरह के हालात हैं उसमें तालीम किस तरह से ज़रूरी है और इसके बगैर काम चलने वाला नहीं है। वो अपने साथियों के संघर्ष की बात भी कर रहे हैं, उनकी बात कर रहे हैं जिन्होंने उनका साथ अभी तक दिया और वो जेलों में बंद हैं। उनकी भी बात की है उन्होंने कि जिन्होंने साथ छोड़ दिया और उन्हें किस तरह से उनके खंजर भोंके हैं। बहरहाल आजम खान इस वीडियो में जिस तरह की बातचीत कर रहे हैं उससे तमाम सवाल भी खड़े हो रहे हैं। हो सकता है कि जो उनके विरोधी हैं उनकी तरफ से इसका जवाब आए, लेकिन आजम खान अपनी पूरी बात कह गए हैं। आप भी सुनिए कि आजम खान ने किस तरह अपने दर्द को जाहिर किया है और आने वाले वक्त का मुसलमानों के सामने खाका पेश किया है। मैं आजम खान आपसे मुखातिब हूँ और आप जानते हैं कि मेरी सारी ज़िंदगी और ज़िंदगी का अमल एक आईने की तरह आपके सामने माजी में भी रहा है, आज भी है, और आप कल और आज से मेरे आने वाले कल का अंदाज़ा लगा सकते हैं। मुझ पर, मेरे अपनों पर, मेरे प्यारों पर गुजरे हुए 4-5 साल में जो कुछ हुआ है वो किसी से पोशीदा नहीं है और गालिबन ये एक ऐसी अफसोसनाक तारीख है जिस पर आने वाला कल हिंदुस्तान के इस निज़ाम जमहूरी पर ज़रूर तनकीद करेगा और कुछ ना कुछ अपनी राय पेश करेगा। रोज़ अव्वल से ज़िंदगी का मिशन यही था कि जो लोग बहुत कमज़ोर हैं, बहुत नज़रअंदाज हैं, उपेक्षित हैं और किसी मकसद के तहत पूरी दुनिया में और बिलखुसूस हमारे ही अपने मादर वतन में एक ख़ास तबके को पीछे रखने के लिए जो मंसूबाबंद तहरीक है उसका मुकाबला भी किसी गैर मंसूबाबंद तहरीक से नहीं किया जा सकता। लाजिम था, लाजिम है और आने वाले वक्त भी शायद यही उसूल कामयाबी से गामज़न होगा कि हम अपनी आने वाली कल की नस्लों के लिए कोई ऐसा नक्शा तैयार करें जिनमें अगर उनके लिए बहुत आसानियां ना हों तो वो सख्तियों को सहन कर सकें और एक
نارمل زندگی، ایک عام زندگی گزار سکیں۔ ہمارے بچوں کے اندر صلاحیتوں کی کوئی کمی نہیں ہے، انہیں موقع نہیں ملتا، خوبیوں کی کمی نہیں ہے، انہیں موقع نہیں ملتا، آگے بڑھنے کی حوصلے کی کمی نہیں ہے، انہیں موقع نہیں ملتا۔ یہ موقع ملے، ہم اس کے لیے کوشش کریں اور تعلیمی ادارے قائم کریں۔ میں ان تمام لوگوں سے، صاحب حیثیت لوگوں سے، صاحب اقتدار سے، جو طاقت میں ہیں، چاہے وہ سیاسی طور پر ہوں، مالی طور پر ہوں، افسر ہوں، ریٹائرڈ ہوں، سروس میں ہوں، جو جذبہ رکھتے ہیں، لیکن وہ جذبہ جو صرف اپنی حد تک ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر اس کو ڈسکس کر لینے کی حد تک، رائے دینے کی حد تک، ایسی رائے سے قوموں کی تقدیر نہیں بنتی۔ قومیں تو بہت بڑی چیز ہیں، کسی قبیلے، کسی گھر اور کسی فرد کی تقدیر بھی نہیں بنتی۔ ارادہ کریں، اگر میرے جیسا کمزور آدمی اتنے بڑے مشن کو پائے تکمیل تک پہنچا سکتا ہے، تو میری ہی پڑوس کے ضلع میں نہ جانے کتنے رئیس رہتے ہیں، میرے ملک میں، میرے پردیش میں نہ جانے کتنے لوگ دولت مند رہتے ہیں، نہ جانے کتنی ایسی آرگنائزیشنز ہیں جن کے پاس بہت وسائل ہیں، لیکن ان کا صحیح استعمال نہیں ہے۔ یہاں تک کہ ہمارے زکوٰۃ کے پیسے کا صحیح استعمال نہیں ہے۔ اگر ہم اس پیسے کا استعمال اپنی دولت کا، اپنے اخراجات کا، اپنے دوست احباب پر خرچ کرنے کا، اپنے سیر و تفریح پر خرچ کرنے کا، اپنی شان و شوکت پر خرچ کرنے کا، اپنی رہائش پر خرچ کرنے کا، اپنی زندگی کی دیکھ بھال پر خرچ کرنے کا پیسہ اگر ایک حصہ بھی آنے والی نسل کو پڑھانے کے لیے خرچ کرنے لگیں تو یہ بڑی خدمت ہوگی۔ میں خدمت تو نہیں کہتا، ایک کوشش ہے، ایک یونیورسٹی بنائی ہے، اسکول بنائے ہیں، یہ بات بھی صحیح ہے کہ اس کے ساتھ بہت ہی نازیبا سلوک ہو رہا ہے، اور ہم کیسے برداشت کر رہے ہیں؟ ہمیں تو اپنی قوت برداشت پر کبھی کبھی حیرت بھی ہوتی ہے کہ ہم ہڈی گوشت کے بنے ہوئے انسان ہیں بھی یا نہیں ہیں، کوئی پتھر کی پہاڑی تو نہیں ہے، کوئی فولاد کا دریا تو نہیں ہے جو بہتا ہے لیکن فولادی طاقت سے۔ ہمارے اندر احساس بھی ہے، ہمیں غم بھی ہوتا ہے، تکلیف بھی ہوتی ہے، انگارہ ہمارے سر پر رکھا جاتا ہے تو اس کی تپش بھی محسوس ہوتی ہے، لیکن یہ سب کچھ برداشت کرتے ہیں، اس لیے کہ ہم نے جو اپنے آپ سے عہد لیا ہے، میرے اپنوں نے، میرے احباب نے جو عہد لیا ہے، جو ہمارے ساتھ جیلوں میں رہے، آج بھی ہیں، جنہوں نے سختیاں سہیں، آج بھی سختیاں سہ رہے ہیں، جو برباد کر دیے گئے، لیکن انہوں نے شکایت کو موقع نہیں دیا، بہتوں نے دیا بھی، بہتوں نے تیزاب کے خنجر بھی پار کیے، کہ ہم خود اپنے آپ کو جان بوجھ کر جہنم کی آگ میں جھونک رہے ہیں۔ پھر ایک بار آپ جوہر یونیورسٹی بھی آ کر دیکھیے، یہاں کا ماحول دیکھیے، یہاں کی خوشنما فضاؤں کو دیکھیے، یہاں کے ٹھنڈے ماحول کو دیکھیے، آب و ہوا دیکھیے، یہاں کی ہریالی دیکھیے، آپ عمارتوں کا حسن دیکھیے، یہاں اساتذہ کی محنت دیکھیے، ہمارے طالب علموں کی شرافت اور ان کے پڑھنے اور یہاں رہنے اور جینے کا انداز دیکھیے، آپ ہماری تربیت دیکھیے آپ آ کر یہاں، اور یہ بھی جان لیجئے کہ ہمارے یہاں سے پاس آؤٹ ہونے والے اسٹوڈنٹس بیکار نہیں پھر رہے ہیں۔ ہم یہاں پلیسمنٹ کا کوئی وعدہ ماضی میں نہیں کرتے رہے ہیں، مستقبل میں کیا ہوگا یہ نہیں جانتے، لیکن ماضی میں نہیں کرتے رہے۔ اس کے باوجود ہمارے یہاں کے پاس شدہ جج بھی ہیں، اسرو میں بھی ہیں، ودھان سبھاؤں میں جوائنٹ سیکریٹریز کے پدوں پر ہیں، ہندوستان کے باہر اچھی اچھی ملازمتوں میں ہیں، اور اگر آپ سے میں یہ کہوں کہ صرف وہی بچہ خالی ملے گا آپ کو جس نے سروس نہ کرنی چاہیے ہو، ورنہ ہمارے یہاں کے پاس شدہ طالب علم کوئی خالی نہیں ہے۔ ہمارے یہاں پیرامیڈیکل میں، فارمیسی میں، ایگریکلچر میں ان کا کورس ختم ہونے سے 6 مہینے پہلے اپائنٹمنٹ لیٹر آ جاتے ہیں۔ معلوم ہے لوگوں کو کہ ہمارے یہاں پڑھائی ہوتی ہے، ہمارے یہاں فیس اٹینڈنس لگانے کے لیے نہیں لی جاتی، بلکہ بچوں کو تعلیم دینے کے لیے ہی فیس لی جاتی ہے۔
آپ ایک بہتر ماحول اور بہتر مستقبل کے لیے، ایک بہتر کل کے لیے اپنے آنے والی نسلوں کا خیال رکھیے، ان کے لیے بہتر فیصلہ کیجیے، اور کم سے کم ایک بار آپ خود یا ان بچوں کو اپنے ساتھ لا کر اس یونیورسٹی کا دورہ کیجیے۔ ہو سکے تو مجھ سے بھی ملاقات کیجیے، میں یہاں آپ سے ملوں گا، آپ کے سوالات کو جواب دوں گا۔ آپ ہمارا انجینئرنگ کالج تو دیکھیے، آئی آئی ٹی کی ٹکر کے ہمارے انجینئرنگ کالج ہے، ہماری لیبس دیکھیے آپ، کتنی ماڈرن لیبس ہیں ہماری، شاید ہی قریب کی یونیورسٹیز میں ایسی لیبس ہوں۔ جو سہولتیں ہمارے یہاں ہیں، ہمارے ہاسٹل کی سہولت، وہاں کے کھانے پینے کی سہولت، وہاں کے کھانے کا اسٹینڈرڈ، آپ آ کر دیکھیے، ایک بار کھا کر دیکھیے، فیصلہ کیجیے کیا بہتر ہے۔ اسی درخواست کے ساتھ یہ ادارہ آپ کا ہے، اگر آپ ہی اس کو نہیں سنبھالیں گے تو شاید اس کی اینٹ اور تارے کی بنیادیں اس کو سنبھالنے میں ناکام رہیں۔